بنا أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. میرے بزرگوں کو پیارے بھائیوں، اللہ کی طرف سے نعمتیں بے شمار ہماری طرف آ رہی ہیں، روز صبح بھی شام بھی رات بھی دن بھی، ان نعمتوں کا یہ تقاضا ہے کہ ہم ہر لوگ اللہ تعالیٰ کے شکر ادا کریں، لیکن ایسا ہوتا نہیں، ایسا نہیں ہوتا، نعمتوں کے جواب میں شکر گزاری ہو جاتا، بلکہ نعمتوں کا اثر یہ پڑتا ہے کہ آدمی نعمتوں کی وجہ سے غافل ہو جاتا ہے، نعمتوں کے استعمال میں، نعمتوں سے فائدہ اٹھانے میں، نعمتوں کے دوران میں بڑھانے میں لگ جاتا ہے، شکر کرنے میں نہیں لگتا تو کافی ہو جاتا ہے، کیا اس کے استعمال کرنے میں اسے فائدہ بتاؤ، کیا اس کی حفاظت میں قابل ہو جائے گا، اپنا نعمت کا تقاضا یہی ہے کہ اللہ کی شکر کیا جائے، حدیث شریف میں سے دو نعمتیں بڑی ہیں، دو نعمتیں بڑی ہیں، لیکن جتنی وہ نعمتیں بڑی ہیں ان سے لکھاؤ کھانے والی کوٹ کھانے والی جائے، یہ فرمانا ہے، نعمتیں ہیں لیکن کھوٹ کھانے والے زیادہ، اس سے پہلے وہ کھانے والے کو نعمت میں بہت بھی ہمارا کثیروں نکلتا ہے، تو نعمتیں ہیں لیکن بہت لوگ ان نعمتوں کے باوجود کھوٹ میں رہتے ہیں، ایسا نہیں ہوتا، جب وہ نعمت چلی جاتی ہے پھر وہ ہاتھ مرتے رہتے، یہ آگاہ کیا ہے، یہ آگاہ کیا ہے کہ ہاتھ مرنے کا زمانہ نہ فائدہ اٹھانا، کیا ہے وہ جو نعمت ہے اور مایا ایک پر اس کا ہر تندرست اتنی بڑی نعمت ہے، تندرستی بہت بڑی ہے، جب چلی جاتی ہے سب پتہ چلتا، لیکن تندرستی فائدہ اٹھانے والے تھوڑے، ہاں تندرستی آئی گیس کرو جی، یہ ہوتا ہے کہ تندرستی آئی ہے کہ اوت پوری کراؤ، ایس پوری کراؤ، یہ شکر تندرستی کا نہیں ہے، بندہ نے تندرستی دی ہے عبادت کرنے کے لیے، تندرستی دی ہے سب ادا کرنے کے لیے، اس لیے زندگی کا زیادہ زمانہ تندرستی میں گزرتا ہے، یہ بیماری عقیدہ رہتی ہے، زیادہ زمانہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو تندرستی دیتے ہیں، آپ حساب کرتے تھے کہ اپنے اپنے بیمے کو تندرستی کا دور کتنا وہ بیماری کا کتنا زیادہ عرصہ زندگی کا تندرستی میں بھی کرتا،
لیکن اس کا حق ادا کرنے کی کوئی فکر نہیں. اللہ نے مجھے تندرستی دی ہے, میں تندرستی کا حق ادا کروں, پھر وہ تندرستی چلی جاتی ہے. یہاں گئی بیماری, میرا سب کچھ اب لاچار ہے, اس لیے کروایا. تندرستی میں آدمی بہت کچھ کر سکتا, اپنے دین کو بناوے, اپنے ایمان کو بناوے, اپنے اعمال کو بناوے. میرا مطلب یہ نہیں کہ کھائے نہیں کمائے نہیں, بلکہ کھانے کمانے کو بھی دین بناوے. دین سیکھ کر کے, دین پر عمل کر کے, اچھی صحبت سے, اچھے ماحول سے اپنے آپ کو پابند کرے تاکہ زندگی اچھی لگے. زندگی کو بگاڑنا بڑا گناہ ہے, کیونکہ وہ ایک ہی مرتبہ ملتی ہے, دوسری دفعہ نہیں ملے گی. ایک ہی پتہ ملتا, آج کا دن ایک ہی دفعہ ابھی نہیں رہے گا. اس لیے زندگی کو بگاڑنا یہ بڑا جرم ہے. اللہ کیا وہ عبادت کے لیے دی تھی, اللہ کو پہچاننے کے لیے دی تھی, اللہ پتا کرنے کے لیے دی تھی, اس میں سے کچھ نہیں ہوا. اور وقت الگ ہے, دلچسپی چلی گئی, پسینانے میں کچھ نکل سکے گا. اس نے فرمایا یہ بڑی نعمت ہے, لیکن کھوٹ کھاتے نہ پانی اٹھاتے. ایک تو تندرستی بڑی نعمت, دوسرا یہ فرصت بڑی نعمت ہے. آدمی فرصت میں ہے, فری ہے, کچھ نہیں ہے, کوئی کام نہیں ہے, کھانا پینا سب اللہ نے دے رکھا ہے, فری ہے بالکل. تو اس فرصت سے فائدہ نہیں اٹھاتا. جس کسی اجل میں تھک گیا بن گیا اور پرشن ختم ہو گئی, کوئی الجھن کڑی ہو گئی. یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہم بھی ہیں, چوکنا کرنے کی بات ہے کہ اپنی پرشن سے فائدہ اٹھاؤ, اپنی تندرستی سے فائدہ اٹھاؤ. اور فائدہ اٹھانا کیا ہے کہ آدمی اس سے اپنے ہاتھ کے رس بنا لے. سب سے بڑا کام یہ ہے کہ آدمی آپ کے رب بنا. سب سے بڑا نقصان کہ اپنے آپ کے رب کو خراب کرے, یہ سب سے بڑا نقصان. اپنے آپ کے رب کو بناؤ. اللہ نے زندگی کو آپ کے رب بنانے کے لیے دی ہے. یہ شریف میں ہے, این نہ دنیا کو لکھ اپ لکھو کولیکٹون لیڈ آخر. یہ دنیا کو اللہ نے تمہارے لیے پیدا کیا, یہ بڑا انعام ہے, بڑا انعام. ساری دنیا آپ کے لیے پیدا ہوئی ہے, کتنا بڑا انعام. لیکن اس کا دھیان دیجیے کتنی مخلوق ہے دنیا کی جو آپ کے کام میں لگی ہوئی ہے. شان ہو, سورج ہو, زمین ہو, آسمان ہو, ہوا ہو, پانی ہو, آگ ہو, ہر چیز آپ کے کام میں لگی ہوئی ہے. کوئی چیز آپ کے کام سے انکار نہیں کرے گی, لوہا ہو, لکڑا ہو, کوئی بھی ہو, سب سے کام لیتے ہیں. اپنے کام نکالتے ہیں, اپنی ضرورتیں پوری کرتے ہیں, کماتے ہیں, انہیں چیزوں سے. کیونکہ اللہ نے تمام مخلوق کو تمہارے کام میں لگا دیا ہے. سب کا الگ ماں پلان کے ذریعہ زمین کی تمام چیزیں تمہارے کام میں لگی ہوئی, بڑی بڑی چیزیں پیدا کی ہیں. آسمان اور زمین, سمندر, یہ تمہارے کام میں لگے ہوئے ہیں. کوئی تمہارے کام سے انسان نہیں کرے گا, سستی بھی نہیں کرے گا.
ये बड़ा ही नाम, लेकिन इस पर ध्यान नहीं है। दुनिया की चीज़ों से फायदा उठा रहे हैं और ये इनाम का ध्यान नहीं कि अल्लाह ने हमारे लिए इनको काम में लगाया है। तस्वीर, तस्वीर का मतलब यही है, इनको तुम्हारे काम में लगा दिया है, कोई चीज काम से इनकार नहीं करेगी। वहां के दुनिया को तुम्हारे काम में लगाया है, दुनिया तुम्हारे लिए पैदा करनी है और तुमको किस काम के लिए पैदा किया है? तुमको आखिरत के लिए पैदा किया है, ये कहा तुम आखिरत के लिए पैदा हुए हो, तुम रोजाना आखिरत की तरफ जा रहे हो। इमाम ग़ज़ाली फरमाते हैं हर इंसान आखिरत का मुसाफिर है, वो समझे से समझे आखिरत का मुसाफिर आखिरत की तरफ जा रहा है। जैसे बम्बई का मुसाफिर बम्बई की तरफ जाएगा, जिंदा का मुसाफिर जिंदा की तरफ जाएगा, जब जिंदा जाएगा उतर जाएगा, इसका सफर खत्म। तो हर आदमी आखिरत का मुसाफिर है, जब इसका वक्त आएगा तो अपने आखिरत पर उतर जाएगा। पहला स्टेशन जो है आखिरत का वो कब्र है, वो पहला स्टेशन, वही उसकी बर्फ है। कब्रस्तान एक स्टेशन है और कब्रें जो है वो बर्फ बनी हुई है, तो कहीं मुसाफिर के सोने के लिए बर्फ। हर आदमी की कब्र उसका बर्थ है, कब्रस्तान रेलवे स्टेशन की तरह से हर आदमी अपने बर्थ पर बैठ जाए, घूम जाए, लेट जाए। ये बनवाया कि हर आदमी मुसाफिर है, कहाँ तक आखिरत है, उनको आखिरत के लिए पैदा किया तो वो आखिरत की तरफ जा रहा है। जब उसको अल्लाह ने आखिरत के लिए बनाया है तो आखिरत के बनने का सामान भी दिया है। आखिरत बनने का सामान ईमान और अमल है। क्या है? ईमान और अमल से आखिरत बनती है, और चीजों से नहीं बनती, किसी से बनती है। वो इस दुनिया में रह करके अपना ईमान बनाओ, अल्लाह को पहचानो, ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह की पहचान का कलिमा है, एक अल्लाह है, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, उसके जैसा कोई नहीं है। वो सारी चीजें अल्लाह के कब्जे में है, नफा हो नुकसान हो इज्जत हो जिन्नत हो हयात हो मौत हो, सब अल्लाह के कब्जे में है, किसी के कब्जे में कुछ नहीं, सब अल्लाह का कब्जा है। अल्लाह चाहेंगे नफा होगा, अल्लाह चाहेंगे नुकसान होगा। कलमा कि अल्लाह की मालियत और पहचान के लिए है, जैसे कलमा पढ़ो, उन्होंने बना इस कलमे को पढ़ो, अपने ईमान को ताज़ा करो, अपने अल्लाह से ताल्लुक को मजबूत करो, अल्लाह से मजबूत ताल्लुक हो, क्योंकि तमाम ताल्लुकात कट जाएंगे, बीवी का बच्चे का माल का सब चीज़ों के जितने ताल्लुकात हैं दुनिया ताल्लुकात की जगह है, पैदा होते ही ताल्लुकात कायम हो जाते हैं। आदमी पैदा होगा ये किसी का बेटा हो गया, ये किसी जमीन का मालिक हो गया, जायदाद का मालिक हो गया, इसका वतन हो गया, ये ताल्लुकात। और जिस जो जो जिंदगी बढ़ेगी ताल्लुकात बढ़ेंगे, ये ताल्लुकात की जगह, लेकिन ताल्लुकात थोड़ी देर से कहा ये ताल्लुकात थोड़ी देर के लिए, फुल बताओ दुनिया कली, इसका नफा इसका ताल्लुक बहुत थोड़ा, पता नहीं कब खत्म हो जाए। हाँ कोई भरोसा नहीं है कि कब जिंदगी खत्म हो जाए, सारे ताल्लुकात एकदम कट हो जाए। मियां बीवी का ताल्लुक था अगर मौत पर कट हो गया, बाप बेटे का ताल्लुक था वो कट हो गया, मौत पर तमाम ताल्लुकात कटेंगे, अल्लाह का ताल्लुक बाकी रहेगा, बाकी सब कटेंगे।
اللہ کے تعلق دو قسم کے ہوتے ہیں. ایک تعلق اللہ کا یہ ہے کہ اللہ کو راضی کیا ہے, اللہ کو خوش کیا ہے, اور ایسا تعلق ہے جیسا دوست کا دوست سے ہوتا ہے. ایک تعلق تو جنہوں نے اللہ سے تعلق صحیح کیا ہے ان کو اپنی موت پر ایسی خوشی ہوگی جیسے دوست کو دوست سے ملنے پر خوشی ہوگی. کہ فرشتہ آ کر کہے گا کہ اللہ کے ولی اس کو تیرے پروردگار نے سلام کہا ہے, کیونکہ اللہ کا دوست ہے, اللہ تعلق پیدا کیا تو اس کو اپنے ماننے پر خوشی ہے. تو وہ کہ جلدی نمٹ جائے تو میں اللہ جا کے ملوں. ایک تعلق یہ کہ اللہ کو راضی کیا ہے اور ماننے پر وہ تعلقات پر رحمتیں برکتیں شروع ہو جائیں, وہ کبھی ختم نہیں ہوگی. دوسرا تعلق کہ اللہ کو ناراض کیا ہے, اللہ سے مقابلہ کیا ہے, جو اللہ نے کہا وہ نہیں کیا, جو منع کیا وہی کیا. یہ بھی تعلق, مگر اس کا تعلق ایسا ہوا جیسے کوئی حکومت کا مجرم ہو. حکومت کا مجرم ہونے کا تو حکومت کا اسے تعلق ہے, لیکن مجرم ہونے کا تعلق ہے, اس کو بھی پکڑ کے لے جائیں گے. اور ایک سرکاری مہمان ہوتا ہے جو کہیں باہر سے آتا ہے, اس کو بھی لاتے ہیں اور اس کو بھی لے جاتے ہیں. ایمان والا ہے وہ سرکاری مہمان ہے. ایمان والا اللہ کا سرکاری مہمان. سرکاری مہمان آتے ہیں تو کتنا شور ہوتا ہے, وہ کتنا اہتمام ہوتا ہے. یہ بھی سرکاری مہمان ہے. ایمان والا ایمان والا مرے گا کہ سرکاری مہمان ہے. کتنے فرشتے اس کے استقبال میں اس کو لینے کے لیے آئے ہیں. سرکاری مہمان ہے. اور ایک یہ سرکاری گنہگار ہے, بھاگ گیا تھا, بلیک لسٹ میں نام تھا, اب آ گیا ہے. یہ جب آ گیا ہے ایسے دونوں تعلق ہوتے ہیں, اس کا بھی تعلق اس کا بھی تعلق ایسے ہوتے. یہی مثال ہے. اتنی زندگی بھر اللہ کو ناراض کیا, کیا وہ اللہ کے پکڑ میں آ گیا ہے. اس لیے دو قسم کے لوگ ہوں گے اللہ سے ملنے والے. ایک قسم اللہ سے ملنے والوں کی ہوں گے جو ان کے چہرے روشن ہوں گے, ان کے چہروں پر نور ہوگا ایمان کا اطاعت کا. اور ایک وہ قسم ہے کہ ان کے چہرے سیاہ ہوں گے, کسی مجرموں کا کالا کپڑا ڈال کر لے جاتے ہیں. کالا کپڑا ڈال کر چہرے پر کالا پاؤں کا وہ پان کھول لے. یہ مثال ہے. ایسے اللہ کیا ہے یوم تبیت وجوہ تسود وجوہ, کہ اس دن کچھ لوگوں کے چہرے سفید نورانی ہوں گے, ہار پہنائے جاتے ہیں. اور کچھ لوگوں کے چہرے کہ کالے ہوں گے, چہرے پر کالا کر کے کرتے لے جاتے. یہ مثال ہے. اس لیے میرے دوستو اپنی زندگی کو بنانے برباد نہیں کرنی, اللہ موقع دے کر زندگی کو بنانے کے. یہ رمضان کا مہینہ یہ زندگی بنانے کے لیے. روز فرشتہ یہ اعلان کرتا ہے رمضان میں, یا باغ یا خیر یا قبل, او خیر کے طلب کرنے والے اور آگے بڑھ اور آگے بڑھ. یا باغ یا شر یا سر, اور شر برائی والا آپ بچ کر بچ کر. اب موقع نہیں ہے. روز فرشتہ کے اعلان ہے, یا باغ یا خیر یا قبل, یا باغ یا شر یا جتنا کر سکتا اور کر لے اور کر لے, تھک جائے اس کے اندر. رمضان کیوں فرمایا کہ رمضان میں اللہ کو یاد کرنے والا یہ محروم نہیں ہوگا.
اللہ کو یاد کرنے والا بخشا بخشایا ہوگا اور اللہ سے مانگنے والا نامراد سے ہوگا. ایسے موقع اللہ تعالیٰ دیتے تاکہ زندگی کا رخ اللہ کی طرف ہو جائے, زندگی کا رخ آخرت کی طرف ہو جائے. اللہ نعمتیں بھی دیتے ہیں حکم بھی دیتے ہیں, دونوں دیتے ہیں. نعمت کے لیے کھانا پینا اولاد تندرستی اور اس کے ساتھ اپنا حکم بھی دیتے ہیں کہ پابند بنو, نمازوں کے پابند بنو. سب سے بڑا حکم ایمان کے بعد نماز کا ہے. نماز پوری زندگی پر اثر ڈالے گی, اس لیے کہتے ہیں نماز کو صحیح پڑھو. سر سے اترتی ہوئی نہیں, نماز سر سے اترتی ہوئی پڑھ لیتے ہیں, اس لیے وہ زندگی پر اثر نہیں ڈالتے. کہ نماز صحیح پڑھو, نماز صحیح سیکھو, نماز کے ذریعے سے اپنے مسائل اندر سے حل کرواؤ. جو مسائل کھڑے ہو گئے ہیں, جو مشکلات کھڑی ہو گئی ہیں, اس کے لیے نماز کی, اس کے لیے نماز کی, کہ نماز پڑھ کر اپنے مسئلے حل کرو. استعینوا بالصبر والصلاۃ, مدد حاصل کرو اللہ سے صبر کر کے, حکموں پر جم کر کے اور نماز پڑھو. حکموں پر جمع, جو حکم ہے پر جمع, اور جو مسئلہ آئے نماز پڑھ کر اللہ سے مانگو. تمہارے مسائل حل کرنے کا راستہ تم کو بتایا ہے, یہ کہہ رہے ہیں اللہ مسائل کو حل کرنے والا ہے, اور مسائل کو حل کرنے کے لیے تم کو یہ اسباب دیا. لیکن اپنی غفلت کی وجہ سے جو اصلی دروازہ ہے وہاں نہیں جاتے, اور جہاں سے کچھ نہیں ہوتا وہاں جاتے. اللہ نے دنیا کے کسی سبب پر وعدہ نہیں کیا کہ فلاں بات ہوگی تو میں کر دوں گا, کبھی نہیں. کہ مال ہوگا تو میں کروں گا, ملک ہوگا تو میں کروں گا, زمین جائے تو میں کام کروں گا, کہیں نہیں. ہاں نماز ہوگی تو میں مدد کروں گا. یہ ہے ان معاکم لئن اقمتم الصلاۃ وآتیتم الزکاۃ, میں تمہارے ساتھ ہوں, اس سے بڑی کیا اوسر ہوگی. میں تمہارے ساتھ ہوں, کرنا کیا کہ کب کہ جب تو نماز قائم کرنے والے بناؤں, زکات دینے والے بناؤں, اور رسول کی بات ماننے والے بن دوں. میں تمہارے ساتھ ہوں, شاید اس دنیا تمہارے ساتھ نہ دے کوئی بات نہیں, چاہے دنیا تمہاری نکالنے پر جا رہے تو کوئی فرق, میں تمہارے ساتھ. یہ نماز پر کہا کہ تم نماز قائم کرنے والے بنو, پھر ہم تمہارے ساتھ ہیں. اتنی بڑی اتنی بڑی مدد کیسے مل گئی, اللہ ایجاد ہو گئے. ہم کو تو یہ راستہ بتایا ہے. اس لیے میرے دوستو اپنی زندگی کی قدر کرنی ہے, اور جتنی زندگی کی گھڑیاں ملے ہر گھڑی قیمتی ہے. ایک مرتبہ ہر گھڑی ایک بار آئے کے چیز ہے. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات فرمائی کہ دو نعمتیں ہیں لیکن لوگ کھوٹ کھاتے ہیں, ایک تندرستی میں کھوٹ کھاتے ہیں کہ تندرستی میں اللہ کو یاد نہیں کرتے, اللہ کا پتا نہیں کرتے, پھر حالات بگڑ جاتے ہیں. اللہ کی ناراضگی کی یہ علامت ہے, جب اللہ ناراض ہوں گے تو حالات بگڑ جائیں گے. اللہ راضی ہوں گے تو چین آئے گا, سکون آ جائے گا. اللہ بے ذکر اللہ تمہیں بولو, خوب یاد رکھو اللہ کے ذکر سے, یعنی اللہ کے احساس سے چین نہیں ہے. چین نہیں ہے کیونکہ اللہ ساتھ نہیں ہے. میرے بھائیوں, یہ رمضان کے موقع, یہ نمازوں کے موقع, یہ ہر چیز ہم کو یہ یاد دلاتی ہے کہ ہم زندگی کے مقصد پر ہمیں توبہ کریں. آدمی کی زندگی سے کوئی بھروسہ نہیں ہے. ایسا ہی جیسے ایک پرندہ درخت پر بیٹھا ہے, جب کہ اب اڑ گیا, کب بیٹھا تھا کب اڑ گیا پتہ ہی نہیں. ایسی زندگی ہے کہ پرندے کی جگہ درخت بیٹھا تو اڑ گیا. ایک آدمی ایسا پچھلے رمضان میں بہت لوگ تھے, وہ ہی نہیں. پچھلے رمضان میں وہ بہت لوگ تھے, اب ان کا کوئی پتہ یاد بھی نہیں, کون تھا کون نہیں تھا. چلے زندگی ایسی ہے, اس لیے اس کی قدر کرنی ہے. ان صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کری تھی کہ رمضان کا مہینہ اگر صحیح گزرتا ہے تو سارا سال صحیح گزرتا ہے. مولانا علی بیان نبی سہارنپور تشریف لاتے تھے, اگر شیخ کی ہمارے ایک دفعہ بیان کیا
اور لوگوں نے کہا کہ ایک رمضان دوسرے رمضان کو چارج دیتا ہے. اسے گورنمنٹ کا سوال ہوتا ہے جو مجھے ہوتا تو چارج دوسرے کو دیتا ہے. ایک رمضان دوسرے رمضان کو چارج دے. یہ رمضان صحیح گزرا ہے تو جو آنے والا رمضان ہے یہ رمضان کو چارج دے گا. آخری عید تک اس رمضان سے لیں گے تو اس رمضان تک سارا وقت صحیح گزرے گا, ساری زندگی صحیح گزرے گی, کیونکہ یہ رمضان صحیح گزرا ہے. یہ اثر ہے, ہم اس کو جانتے نہیں ہیں, اس لیے ہمارے اوقات برباد ہوتے ہیں بلکہ گناہ میں جاتے ہیں. اس لیے میرے بھائیوں اس کی قدر کریں. یہ اعتکاف, یہ ذکر کے حلقے, یہ مذاکرے, یہ اسی وجہ سے کہ اپنی زندگی میں ہم اپنا ہوش سنبھالیں اور موت کے بعد آنے والی زندگی کی فکر کریں. جو اللہ تعالیٰ کا حق ہے اس کو ادا کریں, اور جو دوسرے لوگوں کے ہم پر ان کو بھی جاننے کے ہم پر کیا حق ہے. دنیا ہم ادا کرنے کی جگہ ہے اور آخرت بدلہ پانے کی جگہ ہے. یہ ترتیب اللہ تعالیٰ کی, جو اللہ سے حق ادا کر کے جائے گا اس کو بدلہ ملے گا, اور جس نے حق ادا نہیں کیا اپنی دھن میں رہا یا اس کے لیے کچھ نہیں, جو کچھ تھا وہ یہاں کٹ گیا. اس لیے اس کی فکر کرنی ہے کہ ہماری زندگی صحیح گزرے. رمضان کا میں خاص طور سے آگاہی کے لیے کہ رمضان کے ذریعے سے اپنا تعلق اللہ تعالیٰ سے صحیح کرو. رات کو بھی قیمتی بنانا, دین کو بھی قیمتی بنانا. رمضان میں ہر وقت دعا قبول ہوتی ہے, فرشتے آمین کہنے کے لیے مقرر کیے ہیں کہ جب ہمارے بندے دعا مانگے تم آمین کرو. ہماری دعا کے ساتھ فرشتوں کے آمین آمین کی دعا ہی ہے, جیسے کوئی عرضی ہو اس کے لیے دستخط ہو جائے. کوئی عرضی ہوتی نہیں اس کے لیے دستخط. دستخط کیا ہے؟ کچھ عرضی کی تعریف ہے کہ ہاں ہماری بھی یہی مرضی ہے, یہ ہونا چاہیے. تو فرشتے ہماری دعاؤں پر آمین کہیں گے. بندہ جو مانگے گا وہ بھی کہہ دیا اللہ ان کو یہ دیا جائے. اتنی بڑی نعمت ہے رمضان کو دعاؤں والا, رمضان کو عبادت والا, رمضان کو سب کا خیرات کرنے والا, رمضان کو توبہ کرنے والا رمضان بنا, کھانے کھانے کمانے والا نہ بنا. روزی رمضان سے بڑھ جاتی ہے. حدیثوں میں ایمان والوں کی روزی بڑھ جاتی ہے. روزی بڑھ جائے تو کیا زیادہ کھانا ہے؟ یہ مطلب ہے کہ نہیں روزی بڑی ہے, اب تم بھی بڑا ہوا کو ملوا رکھنا کو جو روزی ہم نے دی ہے اس میں سے تم بھی بڑا ہو لوگوں پر. یہ نہیں کہ روزی بڑھ گئے تو کھاتے رہو بھیج کے طرح. یہ بالکل روزی رمضان میں بڑھ جاتی ہے. خود ہی بولی بات اللہ دکھا رہا ہے جو نعمتیں رکھ گئے رمضان میں اسے رمضان میں آ جاتی ہے. اس کا شکر ادا کرو, کھاؤ پیو, یہ منع نہیں ہے, لیکن کھانے پینے کے ساتھ اس کا شکر بھی ادا کرنا ہے. تو روزی بڑا یہ ہے کہ تم بھی اس بڑی ہوئی روزی سے اپنی آنکھیں رس بناؤ. وان سے تم بیمار سپنا کو جن سب لے لیا تیار پیے والا تم نہ تو بڑا چھپا. روزی ہم نے دی ہے اس روزی سے فائدہ اٹھاؤ. اس سے پہلے ایک ایسا دن آئے کہ نہ اس میں کوئی لین دین ہوگا, نہ کوئی سفارش کریں گے, کچھ نہیں ہوگا, یعنی موت یا قیامت. تو اس دن کسی کو نہیں چلے گا جو ہمیں چاہا تھا مجھے دنیا میں چل جاتا ہے یا نہیں چلے گا. دیا ہے کہ اس میں سے لگاؤ, اللہ کے راستے پر لگاؤ, اللہ کے بندوں پر لگاؤ, دوسروں کی خدمت کرو, اپنے مال میں دوسروں کا حق سمجھو. جو حق ادا ہوگا وہ اس کا نفع ہماری طرف ہی آئے گا. اس لیے دوسروں کی ضرورت نہیں سمجھیے, اپنی ضرورت سمجھیے. اس لیے اپنے رمضان کو عملوں سے آباد کرنا اور اللہ سے معافیاں مانگنی. حدیثوں میں کہ اللہ سے خوب معافی مانگو رمضان میں, توبہ کرو, خوب معافی مانگو اللہ سے, تاکہ یہ رمضان ہمارے گناہوں کی معافی کے ساتھ جا رہا ہو اور ہم صاف ستھرے گناہوں سے ہو جائیں. تو اگلا رمضان اس طرح خیر برکت والا آ رہے گا اگر زندگی باقی رہی. نہیں تو رمضان نے جو کیا ہے اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ بڑا چڑھا کر کے دیتے ہیں, خوش ہو کر کے دیتے ہیں.
تو پھر کریں گے انشاءاللہ نمازوں کا خوب اہتمام کریں. ہاں یہ سب سے زیادہ ضروری ہے کہ نمازیں یہ بڑھیا سے بڑھیا اور اچھی سے اچھی پڑھیں. سردے اترتی نہیں کوئی بھی چیز, سردے اترتی کیا کام دے گی. نماز بڑھیا سے بڑھیا, اللہ نے کھانا دیا ہے پینا دیا ہے تندرستی دی ہے تو اس کی عبادت اس کا حق ہے. وہ عبادت اچھی سے اچھی ہو, اس میں نماز کا درجہ سب سے بڑا ہے. ایمان کے بعد 100% مسلمان نمازی بنے, اس کی محنت کرو, دین کی محنت بھی کرو تاکہ کوئی بے نمازی نہ رہے, بے دین نہ رہے. بے دینی کی اور بے نمازی کی نبوستیں ہیں, دین کی اور نماز کی برکتیں ہیں. اس لیے اپنے آپ کو پابند کرنا ہے. سب سے بڑی نعمت ہے کہ اللہ کے حکموں کی پابندی نصیب ہو جاتی ہے. سب سے بڑی معلوم یہ ہے کہ اللہ سے غافل ہو جائے, اسے پابند بنانا ہے, اللہ سے دعائیں مانگنی ہے. جس کی زندگی باقی ہے وہ اللہ کے حکم والے بن جائے تو کریں گے انشاءاللہ. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه اجمعين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا وفقنا لما تحب وترضى وجعل اخرتنا خيرا من الاولى. اے اللہ ہماری مغفرت فرما, ان مبارک راتوں میں اے اللہ ہمارے ساتھ رحمت کا معاملہ فرما, مغفرت کا معاملہ فرما, خیر کا معاملہ فرما. اے اللہ ہر شر سے, ہر فتنے سے, ہر بلا سے, ہر بیماری سے, ہر بسا سے ہماری اور پوری عمر کی پوری حفاظت فرما. اے اللہ غفلتوں سے بھی ہمیں نجات دے, ہماری زندگی کی غفلتیں دور فرما. موت سے پہلے موت کی تیاری کی توفیق عطا فرمانے, قبر میں اترنے سے پہلے اپنی قبر کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرمانے, آخرت میں جانے سے پہلے آخرت کو آباد کرنے کی توفیق دے. اے اللہ جو خیر تجھے پسند ہے اس خیر پر ہمیں ڈال دے, جو تجھے ناپسند ہے اس سے ہماری پوری پوری حفاظت فرمانا. جو خیر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی وہ ہمیں عطا فرمانا. جن جن دونوں سے پناہ مانگی ہے ان تمام دونوں سے ہمیں اپنی پناہ میں لے لے. اس رمضان خیر وقت سے مالا مال فرما. رمضان سلیم نام رمضان و سلیم رمضان النا و سلیم النا متقبلا. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا. اللہم انا نسألک رضاک والجنة ونعوذ بك من غضبك والنار. وصلى الله تعالى على خير خلقه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Thank you.